ये पिच्चीकारी के गुलकारी के इंतहा है। ये है वो जाली और ये है वो फूल जिसको हमने बताया था अभी। ये है वो फूल आप देखिए, और ये जाली है जो सोने की चेंज की गई ना। इसको कहते हैं पिच्चीकारी। और ये जो है कार्व्ड स्टोन का पीस, ये मनबतकारी कहलाता है। ये मनबतकारी जो है ये उसका आर्ट है, ये मनबतकारी का आर्ट है। आप इसकी डिटेल देखिए, ऐसा लगता है जैसा होता है ये ऊपर से रख दिया पत्ता। तो बहरहाल उसमें हर चीज के स्पेशलिस्ट आए थे ताजमहल के बनाने में। चुनांचे दर का स्पेशलिस्ट एक अलग था, गुंबद का अलग था, कलश का अलग था, मनबतकारी का अलग था। और हमने इसमें इंक्लूड नहीं किया क्योंकि बहुत लंबा हो जाता है लेक्चर, और सबके नाम मौजूद हैं जो जमा किए हैं। सबसे बड़ा काम जो है वो तो बादशाहनामे में है। बादशाहनामा जो है वो मुल्ला लाहौरी की बहुत मशहूर किताब है जो फारसी में उस जमाने में लिखी गई थी। उसमें उन्होंने उसका भी जिक्र किया है। जो एक लाला जी उसके पैसे का हिसाब रखते थे, उनकी नकल की है उनके पर्चे, जिसमें किस आदमी को कितना पैसा दिया गया है वो लिस्ट है। हमारे पास यहाँ मौजूद है, हमसे जिसको चाहे वो ले सकते हैं। कितने किसको मिलता था, कितना किसको दिया गया, और कितना तामीर में टोटल खर्चा हुआ, और कितने दिन में बना। लोग इस पर इतराज करते हैं, बल्कि एक शायर ने कहा भी है कि दौलत का सहारा लेकर एक बादशाह ने, हम गरीबों की, एक शहंशाह ने दौलत का सहारा लेकर। तो ये कहने को तो खैर कह लें, लेकिन आप ये सोचिए कि एक दौलत का सहारा लेकर हमारा प्रेसिडेंट जो है वो खर्चा करने के लिए सड़कें बनवा रहा है आज अमेरिका में। तो वहां 22 साल के इकोनॉमिक स्टिमुलस के लिए 23,000 आदमियों की नौकरी कंस्ट्रक्शन में थी। और जो लोग ये कहते हैं कि साहब वो बनाने वाले का हाथ काट दिया, तो भाई 23,000 में से कितनों के हाथ काटे होंगे? ये कोई तुक है? तो बहरहाल गुंबद का जो डिजाइनर था वो रोमन था, तुर्की का। तो साहब ये गुंबद जो है ये एक उस जमाने के हिसाब से बिल्कुल ही मुख्तलिफ गुंबद था। दुनिया में जितने गुंबद बने थे वो कोई इस डिजाइन के नहीं थे। इसमें जहां और बातें हैं वहां एक नई बात जो है वो ये है कि इसमें ऊपर, ये आप देख रहे हैं ये पत्तियां सी हैं ऊपर, ये 24 पत्तियां हैं, और ये 24 जो है वो सही डायरेक्शन में है एंगल के। तो 12 रासें, तो हर रास के 2-2 पत्तियां सुबह और शाम की अलग। तो ये डिटेल जो है वो सही एंगल में है कि रुख नाक का जो पत्ती है वो बिल्कुल एग्जैक्ट नाक में होगी, और ये तारों से सर्वे करके किया गया था। और जितने पत्थर हैं ये सब ये पहले नीचे बनाए गए थे, उसके बाद ले जाके ऊपर रखे गए। इस गुंबद के साइज का अंदाजा यूं लगाइए कि ये अपने बेस से ऊपर तक, यहां तक 180 फीट के करीब है। और ये कलश जो है जो इतना दिखाई पड़ रहा है, ये देखने में पता नहीं चलता, लेकिन ये 29 फीट का है। ये 29 फीट का कलश, आप बताइए कि उसको ढाला कैसे जाएगा?
اور یہ میٹلک ہے. اور اس کلش کو بنانے والے جو تھے وہ اس زمانے میں لاہور میں بہت سی عمارتیں بن رہی تھیں جہانگیر کے زمانے میں، لہذا سب لوگ وہاں جمع ہوئے تھے. لیکن میٹالرجسٹ جو تھے وہ دراصل اس کے تھے دہلی کے پاس میرٹھ. میرٹھ آج بھی مشہور ہے میٹالرجی کے لیے. اور میٹالرجی کا یہ عالم تھا کہ وہاں فولاد اور اسٹیل کا اتنا ایڈوانس کام ہو رہا تھا ہتھیار بننے کا کہ انگریزوں نے سب سے پہلے اس پر قبضہ کیا تھا میرٹھ پہ. اور کہ بڑی اور پہلی چھاونی انگریزوں نے میرٹھ میں قائم کی تھی تاکہ روک سکیں. تو وہاں کے جو کاریگر تھے وہ دوسرا کام کرنے لگ گئے. لیکن یہ انہی کے آباء و اجداد تھے جنہوں نے کلش کا کام کیا. یہ سب سے اوپر کیا ہے؟ سب سے اوپر ابھی ہم دکھائیں گے آپ کو. یہ کلش جو ہے میٹیلک ہے، یہاں سے یہاں تک پیتل کا ہے، جو اصلی سونے کا تھا. اور لارڈ کرزن سے پہلے جو وائس رائے تھے انہوں نے نکلوا کے اس کا کرا دیا. اس کی اور یہ جو ہے انڈین آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ میں ریکارڈ محفوظ ہے اس کا کہ وہ انہوں نے چینج کرا دیا. اس میں تو اب آپ دیکھیے یہ ہے کلش. اب اس کلش کے اوپر اللہ لکھا ہوا ہے. اس کے سائز کا آپ کو اندازہ اس طرح سے ہوگا کہ یہ کلش کی فل سائز یہ ڈرائنگ زمین کے اوپر پتھر میں بنی ہوئی ہے پوری وہاں کو فرش پہ تاج محل کے سائڈ میں ہے. اور اس میں یہ ہے وہ چاند جو آپ کو دکھائی پڑ رہا ہے اور یہ اس کے اوپر ایک یہ پتا ہے اور اس پتے میں یہاں کے اوپر اللہ کا نام لکھا ہے جو تیر کا حصہ ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ کتنا بڑا ہوگا. نہیں یہ کلش ہے، یہ سب میٹل ہے. یہ اس کی تصویر تھی جو آپ دیکھ رہے ہے نا. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اس میں یہاں پر یہ اللہ لکھا ہے. اب ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھیے اس اللہ کا الف 1 فٹ کا ہے. تو جب 1 فٹ کا الف ہے تو اس چاند کی ڈائمیٹر جو ہے 6 فٹ کا ہے. اب آپ دیکھیے کہ اگر 6 فٹ کا ڈائمیٹر ہے تو کلش کتنا بڑا ہوگا. اور اس کو ڈھالا جائے تو اتنی بڑی بھٹی ہو جس میں اتنا ایندھن جلے، اس کے اندر اتنے ہائی ٹیمپریچر کے اوپر میٹل کو پگھلایا جائے پھر اس کو ڈھالا جائے. تو یہ آرٹ اس زمانے میں موجود تھا. الگ الگ پیسز ہوں گے. یہ سب الگ الگ پیسز، یہ سب الگ الگ. ہر گول جو حصہ ہے وہ الگ الگ حصہ ہے. دس از دی ایگزیکٹ ریپلیکا، بالکل ویسے ہی جیسے سونے کا تھا. ہاں صاحب مینار، یہ مینار جو ہیں ان کی اونچائی 132 فٹ کی مینار کی اونچائی. اور دنیا کے مقبروں میں کہیں مینار نہیں استعمال ہوئے. یہ پہلا مقبرہ ہے کہ جس میں مینار خوبصورتی کے لیے لگائے گئے. اس سے پہلے کے مقالے میں ابھی ہمارے بھائی دکھا رہے تھے کمپیریزن، وہ ہمایوں کا مقبرہ اور تاج محل کا مقبرہ. ڈیزائن اور آئیڈیا تو وہیں سے ہے، بلکہ وہ آئیڈیا اگر ہم اسی طرح پیچھے چلے جائیں تو اٹ گوز آل دا وے ٹو تیموری پیریڈ. تو تیموری جو عمارتیں ہیں وہاں سے ڈر، وہاں کے گنبد، وہاں کے پتھر کا کام، وہ سب جو ہے وہ ان کی بیک گراؤنڈ تھی مغلیہ دور کی. جتنے انجینئر سائنٹسٹ تھے سب وہیں سے آئے تھے. تو وہاں سے